السلام علیکم، پروگرام لائیو ایٹ فائیو میں خوش آمدید، میں ہوں شیر دل خان۔ پروگرام میں شامل ہوتی ہیں اہم خبریں اور حاصل کرتے ہیں ان پر تجزیہ، لیکن سب سے پہلے نظر ڈال لیتے ہیں آج کی ٹاپ سٹوریز پر۔ سب سے پہلے بات کریں گے وزیر خزانہ اسد عمر کی زیر صدارت قومی مالیاتی کمیشن کا پہلا اجلاس جاری ہے۔ اس اجلاس میں خاص طور پر کیا باتیں ڈسکس ہو رہی ہیں صوبوں کے حوالے سے، کیا شیئر ڈسکس ہو رہا ہے، اس پر ہم بات کریں گے آج کے پروگرام۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے وزیراعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ ڈنر کے لیے ٹیکس ایئر 2018 میں سب سے زیادہ ٹیکس ادا کرنے والے ملک کے ٹاپ 50 بڑے ٹیکس دہندگان کی فہرست تیار کر لی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دوسرے سٹیٹ آف دی یونین خطاب میں اپنی قوم کو آگاہ کیا کہ ان کی حکومت افغانستان میں طالبان کے ساتھ ساتھ دیگر گروپس کے ساتھ بھی مذاکرات کر رہی ہے۔ بات کریں گے کچھ موسم کی۔ لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے اور اس بارش سے سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کچھ بات ہوگی زلزلوں کے جھٹکوں کے حوالے سے۔ پاکستان کے شمالی علاقہ جات، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے کل رات تھی، اور یہ چار روز میں دوسرا زلزلہ ہے جو آیا ہے۔ کیتھولک چرچ کے سربراہ پوپ فرانسس جزیرہ نما عرب کا دورہ کرنے والے پہلے پوپ بن گئے، جہاں انہوں نے متحدہ عرب امارات میں تاریخی اجتماع سے بھی خطاب کیا ہے۔ اس کی کیا اہمیت ہے، اس پر بات کریں گے۔ وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پر خیبر پختونخوا حکومت نے گورنر ہاؤس پشاور کو صوبائی عجائب گھر بنانے کی منظوری دے دی ہے، جس کا اعلامیہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ پاکستان میں پانی کی کمی کو دور کرنے کے لیے ڈیم کی جو کیمپین ہے زور و شور سے جاری۔ جنوبی افریقہ میں ڈیم کے لیے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا جو بلہ ہے وہ 31 لاکھ میں نیلام ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت سی اشیاء ہیں جو نیلامی کے لیے پیش کی گئیں اور بھاری رقوم اس سے حاصل ہوئی ہیں اور جو بالکل ڈیم فنڈ میں براہ راست جائیں گی۔ اس اہم خبر پر بات کریں گے۔ بات ہوگی تیسرا ٹی ٹوینٹی پاکستان بامقابلہ ساؤتھ افریقہ۔ وائٹ واش سے بچنے کا چیلنج پاکستان کو درپیش ہے۔ دو میچز ساؤتھ افریقہ جیت چکا ہے، اس سیریز کے پاکستان اگر یہ آج میچ جیتتا ہے تو وائٹ واش سے بچ سکتا ہے۔ اور کھیل سے ہی جڑی خبر، پاکستان سپر لیگ کا فورتھ ایڈیشن شروع ہونے جا رہا ہے 14 فروری سے۔ اس سے پہلے بھرپور تیاریاں تمام فرنچائزز کی جانب سے کی جا رہی ہیں، کپتان بھی اناؤنس ہو رہے ہیں، جو کٹس ہیں وہ بھی انویل کی جا چکی ہیں۔ اس کے علاوہ کیا تفصیل ہے پی ایس ایل 4 کی آپ سے شیئر کریں گے۔ یہ تو ٹاپ سٹوریز تھیں، آپ نے جان لی ان کی تفصیل ہوگی، ان پر تجزیہ حاصل کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ جو سرٹیفکیٹ پاکستان بنام سرٹیفکیٹ آج لانچ کیا، کوشش یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی اس میں شرکت کریں، اوورسیز پاکستانی اس میں سے نفع بھی کما سکتے ہیں اور اسی نفع کماتے کماتے اپنے ملک کی بھی مدد کر سکتے ہیں۔ بہت دیر میں بھی اوورسیز پاکستانی رہا، جدھر بھی میں دنیا میں جاتا تھا وہاں اوورسیز پاکستانی سے واسطہ پڑتا۔ کئی جگہ میں نے دیکھا کہ مجبوری میں لوگ باہر گئے اس لیے کہ یہاں روزگار نہیں، لیکن ان کے ذہن میں یہ ہوتا تھا کہ میں ایک دن واپس جاؤں گا اور میں پھر پاکستان میں خوشحال طریقے سے رہوں۔ تو میں نے بڑی یہ بھی ٹریجڈی دیکھی کہ وہ پھر بچوں کی وجہ سے وہاں رہ جاتے تھے اور سارا وقت پاکستان کو یاد کرتے تھے۔ جب گورنمنٹ ملی تو ایک تھا نا کہ یا سیدھا آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے، وہ ملک تو بینکرپٹ تھا، اور یا پھر ہم کوشش کرتے کہ اپنے فرینڈلی ممالک سے اتنے پیسے لیتے تاکہ ہم گزارا کر لیں۔ کوئی بھی گورنمنٹ نہیں آئی جو
ایئر لائن سے لے کے بجلی سے لے کے گیس سے لے کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ فسکل ڈیفیسٹ, کبھی اتنے بڑے ڈیفیسٹ کسی گورنمنٹ نے فیس کیے. ہمیں پتا ہے کہ 9/11 کے بعد جو پاکستانیوں سے ہوا اوورسیز, مجھے پتا کیا ان سے گزری. انشاءاللہ اس ملک کا اس کو ہم اپنے پیر پہ کھڑا کریں گے. ہم کبھی بھی اس سچویشن میں نہیں آئیں گے کہ جس طرح ہمیں اس طرح استعمال کرے جائے کہ جی کسی اور کی جان لڑو. یہ ملک انشاءاللہ جس طرح 60s میں ایک دم سب سے آگے جا رہا تھا جب ہم سکولوں میں تھے, تو پاکستان کے اوپر کانفیڈنس تھا. اور انشاءاللہ آپ یہ دیکھیں گے کہ یہی ملک جو آج برے وقت ہیں, یہی ملک آپ دیکھیں گے کہ مثال بنے گا انشاءاللہ ساری ڈیولپنگ ورلڈ کے لیے. کیا ہماری آئندہ نسلیں پانی کی دھند بوند کو ترسیں گی؟ اگر نہیں تو ہمیں ڈیم اپنے وسائل سے تعمیر کرنا ہوگی. سپریم کورٹ اور وزیر اعظم پاکستان کے فیصلے کے مطابق سپریم کورٹ آف پاکستان اور پرائم منسٹر آف پاکستان کے دیا میر بھاشا اور محمد ڈیمز فنڈ قائم کر دیا گیا ہے. آپ اپنے عطیات ملک بھر میں تمام بینکوں کی کسی بھی برانچ میں جمع کرا سکتے ہیں. اپنے موبائل فون سے ڈیم لکھ کر 800 پر SMS کریں اور 10 روپے عطیہ کریں. یہ صدقہ جاریہ ہے. آزادی افکار سے ہے ان کی تباہی, رکھتے نہیں جو فکر و تدبر کا سلیقہ. وہ فکر اگر کام تو آزادی افکار, انسان کو حیوان بنانے کا طریقہ. بریک کے بعد خوش آمدید. سب سے پہلے بات کریں گے سب سے بڑی خبر, قومی مالیاتی کمیشن کا اہم اجلاس. پہلا اجلاس وزیر خزانہ اسد عمر کے زیر صدارت جاری ہے. اس اجلاس میں چاروں صوبوں کے وزراء اعلیٰ بھی شریک ہیں اور دیگر جو حکام ہیں وہ شریک ہیں. کیا اس حوالے سے اپڈیٹس ہیں بتائیں گے پاکستان ٹیلی ویژن کے نمائندہ رانا افتخار, ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. رانا افتخار بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. بتائیے گا اس اجلاس کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں, کیا اب تک ڈسکس ہوا ہے اس میں؟ جی جو آج اجلاس ہوا وہ تو ختم ہو چکا ہے. جو نو تشکیل شدہ نو قومی مالیاتی ایوارڈ ہے, اس کا اجلاس آج وزیر خزانہ اسد عمر کی صدارت میں ہوا, جس میں چاروں صوبوں کے وزیر خزانہ نے شرکت کی. جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں سید مراد علی شاہ, وہ منسٹر بھی ہیں وہاں کے فائنانس کے سی, انہوں نے شرکت کی. اس کے علاوہ جو باقی تینوں صوبوں کے وزیر خزانہ, اس کے علاوہ جو سیکرٹری خزانہ ہے وہاں کے اور فیڈرل کے سیکرٹری خزانہ, انہوں نے شرکت کی. اس کے علاوہ جو پرائیویٹ ممبرز ہوتے ہیں جو نامزد کیے جاتے ہیں چاروں صوبے, انہوں نے بھی شرکت کی. اس اجلاس کے دو ایجنڈے تھے. ایک تو یہ تھا کہ جو وفاق ہے اور صوبے ہیں وہ اپنی مالی جو صورتحال ہے اس پہ انہوں نے بریفنگ دی. انہوں نے بتایا کہ کس طرح جو ان کے وسائل ہیں وہ کیا ہیں اور کس طرح اخراجات ہیں. اسی طرح وفاق کے علاوہ چاروں صوبوں کے جو سیکرٹری خزانہ ہیں انہوں نے اجلاس کو جو ہے بتایا کہ جو ان کی مالی صورتحال اس کے حوالے سے بریفنگ دی تفصیل سے. اس کے علاوہ جو انڈا کا لاہے عمل ہے نیا ایوارڈ ہے اس پر بھی ڈسکس ہوا. اس اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ جو 6 جو ہیں ورکنگ گروپس بنائے گئے ہیں, ایک فیڈرل کو دیا گیا ہے, باقی 5 جو گروپ ہیں وہ صوبوں کے پاس ہیں. وہ مختلف امور ہیں, جیسے کہ فاٹا کی بات کریں, فاٹا کے امور پہ ایک گروپ بنایا گیا ہے. اس کے علاوہ کاروبار میں آسانی کے حوالے سے اور مائکرو فائنانس جو مائکرو اکنامک معاملات ہیں, اس میں 6 گروپ بنائے گئے ہیں جو گروپ اپنا کام کریں گے 6 ہفتے کے اندر. یہ اپنا کام مکمل کر کے جو آئندہ اجلاس ہے اس حوالے سے وہ لاہور میں ہوگا 6 ہفتے کے بعد. اسی طرح اس کے بعد چاروں صوبوں میں یہ جو ان کے دارالحکومت ہے وہاں پہ یہ اجلاس ہوں گے, جن پہ جو پھر مشاورت کی جائے گی, جس کے تحت جو آئندہ کا جو مالیاتی ایوارڈ ہے وہ دیا جائے گا. قابل تقسیم جو محاصل ہیں جو فیڈرل کیونکہ زیادہ تر ٹیکسز اکٹھے کرتا ہے, جیسے انکم ٹیکس ہو گیا, سیلس ٹیکس ہو گیا, ویلتھ ٹیکس ہے, کیپٹل ٹیکس ہے اور کسٹم ڈیوٹی ہے, ان کا جو قابل تقسیم
جو ایک پول بنتا ہے اس میں سے پھر صوبوں کو حصہ دیا جاتا ہے. اگر ہم جو پچھلا مالیاتی وارثہ تھا اس کی بات کریں تو جو 2010-11 میں دیا گیا تھا حصہ, اس میں پہلے جو ہے وفاق کا حصہ وہ 44% تھا پہلے سال میں 2010-11 میں, جبکہ صوبوں کو یہ 56% دیا گیا تھا. لیکن اگلے سال اس کو اس حصے کو صوبوں کا حصہ بڑھا کر 57.5 کر دیا گیا تھا, جبکہ وفاق کا حصہ 42.50% کر دیا گیا. ان کے صوبوں کو زیادہ وسائل دی گئے. جب بھی کوئی نیا مالیاتی ایوارڈ آتا ہے تو ہمیشہ صوبوں کا جو حصہ ہے وہ بڑھایا گیا ہے, کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ صوبوں کے حصے میں کمی آئی ہو. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے رانا افتخار اور وہ ہمیں آگاہ کر رہے تھے آج کے اجلاس کے حوالے سے. این ایف سی کا جو ایوارڈ ہے اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اجلاس جو پہلا ہوا ہے اس میں جو مالیاتی پوزیشنز ہیں تمام صوبوں کی ان کو سامنے رکھا گیا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جس طرح بات کی کہ اس کو آگے بڑھایا جائے گا, اس کو مزید دیکھا جائے گا کہ کیا اس میں شیئر جو ہے وہ بن سکتا ہے. تمام صوبوں کا جو ایک گیون شیئر ہوتا ہے اس کو ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے اور پھر تمام صوبوں کو دیا جاتا ہے. تو چاروں صوبوں کے وزراء اعلی اس اجلاس میں شریک تھے اور وزیر خزانہ اسد عمر اس کو چیئر کر رہے تھے. اس اجلاس کے حوالے سے جو اپڈیٹس تھیں وہ پاکستان ٹیلی ویژن کے نمائندہ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, رانا افتخار ہمیں بتا رہے تھے اس اجلاس کے حوالے سے کہ اختتام پذیر ہو چکا ہے. اس پر مزید بات کریں گے. ڈاکٹر عابد قیوم سلہری صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں, سینئر اکانومسٹ ہیں. جو اگلی ایک خبر جس پر ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو 50 ٹاپ ٹیکس پیئرز ہیں 2018 کے, ان کو وزیر اعظم پاکستان مدعو کر رہے ہیں اپنے ساتھ کھانے پر, تو یہ ایک اچھی پریسیڈنس ہے, اس پر بات کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ 50 ایسے ٹاپ ٹیکس پیئر ہیں جنہوں نے 2018 میں سب سے زیادہ ٹیکس دیا ہے, ان کو وزیر اعظم پاکستان ڈنر پر مدعو کر رہے ہیں, شائعے پر مدعو کر رہے ہیں. ایف پی آر نے جو فہرست ہے وہ تیار کر لی ہے. کتنا اچھا انسینٹیو آپ دیکھ رہے ہیں کہ باقیوں کے لیے ہے کہ وزیر اعظم پاکستان جو ہے وہ مدعو کر رہے ہیں, ان کو اکنالج کر رہے ہیں ان کے اس کانٹریبیوشن کو. دیکھیے ابھی تک ہم ٹیکس اور ٹیکس پیئر کے حوالے سے پینیٹو میں اس کو استعمال کرتے آ رہے ہیں, لیکن جو انسینٹیو ہے کہ ٹیکس کیوں دیا جائے اور اس کو ریکگنائز کروانا وہ بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا کہ پیونیٹو میئر جو سزائیں ہیں. تو ایک طرف جہاں پہ سزا ہے وہاں پہ جزاک کا سلسلہ بھی جاری ہونا چاہیے, اور اکثر ٹیکس پیئر کا یہی شکوا تھا کہ ٹیکس دینے کا فائدہ کیا اگر کہیں تو وہ ریکگنائز نہیں ہوتا. تو یہ یقینی طور پہ ایک آسان قدم ہے کہ جو 50 ٹاپ ٹیکس پیئر ہیں ان کو نہ صرف یہ کہ پبلکلی اکنالج کیا جائے, ان کو ریکگنائز کیا جائے. پچھلے دنوں میں پچھلے حکومت میں ایک فیصلہ ہوا تھا کہ جو ٹیکس پیئر تھے ٹاپ ٹیکس پیئر ان کے لیے ایک علیحدہ سے سیٹ مقصد کرنے کا اعلان بھی ہوا تھا کہ ایک علیحدہ ان کی قطار ہوگی امیگریشن میں آتے اور جاتے وقت, لیکن اس پہ کبھی بھی عملی جامہ نہیں پہنایا گیا تھا. تو یقیناً اس طرح کے جو کام ہیں وہ انکریج کریں گے لوگوں کو کہ وہ ٹیکس پے کریں اور ملک کی سلامتی میں حصے دار بنے اور ملک کی ترقی میں حصے دار بنے. بالکل صحیح. اچھا جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ایک سزا جزا کا کانسیپٹ ہے کہ ہم یہ تو بہت کہتے ہیں کہ اگر آپ ٹیکس نہیں دیں گے تو یہ آپ کو پرابلمز جو ہیں وہ فیس کرنے پڑ سکتے ہیں, لیکن جب آپ ٹیکس پے کرتے ہیں تو پھر اتنی فیسلٹیز آپ کو پرووائڈ نہیں کی جاتی. یہ ایک اچھا انسینٹیو ہے کہ وزیر اعظم پاکستان ان کو تمام افراد کو جو ٹیکس پیئرز ہیں جو ہائیسٹ ٹیکس پیئرز ہیں ان کو مدعو کر رہے ہیں. اس کے علاوہ کیا مزید جو انسینٹیوز ہو سکتے ہیں جو دیے جانے چاہیے, آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ میرے خیال ہے اسی کے ساتھ وزیر اعظم نے ایک اچھی رقم کا آغاز کیا ہے, اور یہی چیز جو ہے صوبے میں گورنر یا چیف منسٹر بھی کر سکتے ہیں, یہی چیز جو ہے وہ کی منسٹر بھی کر سکتے ہیں. کیونکہ وزیر اعظم تو ٹیکس پیئر کو ذاتی طور پہ نہیں مل سکیں گے, لیکن یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو ریکگنائز جو ہے وہ یقینی طور پہ کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں تو ٹیکس جو ہے بنیادی طور پہ ایک ذریعہ ہے امیروں سے لے کے غریبوں میں بانٹنے کا, جو پروگریسو ٹیکسیشن ہے, اور ہمیں اس کو اسی جو ہے میں لینا چاہیے. اگر ہم پاکستان کو دیکھتے ہیں تو چیریٹی دینے والی چند جو بڑی اقوام ہیں ان میں پاکستان کا شمار ہوتا ہے فلانتھروپی کے حوالے سے, چیریٹی کے حوالے سے. تو یہ نہیں کہ لوگ یہاں پہ دینا نہیں چاہتے, صرف جو سسٹم ہے اس پہ ٹرسٹ بلڈ کروانا
और लोगों में ये एहसास, साहब सरबत जो लोग हैं जो टैक्स टेबल है उनमें ये एहसास दिलवाना कि उनके जो पैसे हैं ये क्यों जरूरी है पब्लिक सर्विस गुड्स की और पब्लिक की फ्राहमी के लिए, वो एक बड़ा इम्पोर्टेंट है। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपकी मौजूदगी का फायदा उठाना चाहता हूँ। इससे पहले हम बात कर रहे थे एनएफसी अवार्ड के हवाले से, अभी तो इजलास जो है वो इख्तिताम पजीर हुआ है, पहला इजलास था। तमाम सूबे अपनी मालियाती पोजीशन उसमें वाजे करेंगे, फिर मजीद इजलास होंगे। थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपसे जानना चाहूंगा, हमारे लिए हमारे नाज़रीन के लिए बताइएगा कि ये जो एनएफसी अवार्ड है इसकी क्या इम्पोर्टेंस है और मौजूदा हुकूमत इस हवाले से कितनी कंसर्न नजर आती है कि तमाम तर सूबों का जो एक जायज शेयर है एक जो होना चाहिए वो उनको मिले। ये देखिए एनएफसी बुनियादी तौर पर ये एक इंस्ट्रूमेंट है, एक फार्मूला है वफाक जो सारे टैक्सेस इकट्ठे करता है, जो वफाक के पास रेवेन्यू आता है उसको वफाक और सूबों में बांटने का और मुख्तलिफ सूबों में आपस में बांटने के लिए ये एक हाई लेवल हाईएस्ट लेवल फोरम है जिसमें के वफाकी वजीर खजाना और चारों सूबों के सूबाई वज़रा खजाना और एक एक उनके नॉमिनेटेड मेंबर जो है वो बैठते हैं और बैठ के डिस्कस करते हैं कि टोटल रेवेन्यू जो है वफाक के पास कितना इकट्ठा होता है और फिर उसको किस फार्मूले से बांटा जाता है। पिछले एनएफसी वार्ड से पहले ये सिर्फ आबादी की बुनियाद पे बांटा जाता था, लेकिन पिछले एनएफसी में जो था उसमें एक बड़ी मेजर तब्दीली आई और मेजर तब्दीली ये आई कि सिर्फ आबादी ही नहीं बल्कि इसमें गुर्बत और जो कंफ्लिक्ट अफेक्टेड एरियाज थे उनके लिए भी प्रपोर्शन में बढ़ाया गया। चुनाचे पंजाब और सिंध ने सेक्रीफाइस किया, उन्होंने अपने शेयर में थोड़ी सी कमी की, तो बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा का जो शेयर था गुर्बत और कंफ्लिक्ट अफेक्टेड एरिया होने की वजह से उसमें इजाफा किया गया। और ये एनएफसी अवार्ड जो है जब तक नया ना हो तब तक उसी फार्मूले की बेसिस पे चल रहा होता है, पाकिस्तान के लिए इब्तदाई तौर पर होता है और अब ये ड्यू था इसकी रिवीजन और दोबारा से आज इसका जो है मीटिंग इसका आगाज हो चुका है और इसकी भी तौर पर देखा जाएगा कि जो पाकिस्तान इस वक्त जिस मुश्किल से गुजर रहा है इकतदी लाज से उसमें कैसे वफाकी महसूलत और महासूलत बिल्कुल उनको बांटा जा सकता है सूबों में। और सिंध के सवाले से कुछ कंसर्न सामने आए थे जब मौजूदा हुकूमत ने चार्ज संभाला था तो कुछ कंसर्न सिंध के नजर आए थे इस हवाले से, तो क्या उनको भी एड्रेस किया जाएगा, देखा जाएगा कि जो सिंध का गिवन शेयर है वो उनको मिलना चाहिए? जी यकीनी तौर पर जब वहां पे सिंध की आला क्यादत वहां पे मौजूद होगी तो बाकी तमाम सूबों की तरह वो आपस में वहां पर डिस्कशन भी होगी, वहां पर एक दूसरे को कन्विंस भी करेंगे और ये कोई एनएफसी में कंसेंसस जाहिर होता है, इसमें ये नहीं किया जा सकता कि मेजोरिटी में कोई तीन सूबे मिलकर चौथे सूबे को उसका हाथ जो है वो दबा ले, तो ये काफी एक बिल्कुल सही ओपन फोरम है जहाँ पे के बड़ी खुली गुफ्तगू होती है और चीजों पे एक कंसेंसस जो है वो लाया जाता है। तो मेरा ख्याल है कि सिंध के जो भी कंसर्न होंगे या सिंध के अलावा किसी और सूबे के उनको एड्रेस किए बगैर अगला एनएफसी अवार्ड जो है वो आप नहीं डिक्लेयर कर सकते। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुदैरी साहब, अपना कीमती वक्त उन्होंने हमें दिया और बहुत तफसील से दो अहम खबरों पर बात की। सबसे पहले जो कौमी मालियाती कमीशन यानी एनएफसी अवार्ड जिसको कहते हैं उस हवाले से एक इजलास जो पहला इजलास है वो वज़ीर ख़ज़ाना की ज़ेर सदारत आज हुआ है, तमाम सूबों के जो वज़ीर ख़ज़ाना है वो भी इसमें शरीक थे और जो सूबों का गिवन शेयर उस पर बात कर रहे थे। और साथ ही साथ जो दूसरी अहम खबर कि जो 50 टैक्स पेयर्स 2018 में सबसे ज्यादा टैक्स पे करने वाले हैं उनको एक जबरदस्त इंसेंटिव देने की बात की जा रही है कि उनको वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान मधु कर रहे हैं इशाइये पर, और जिस तरह बात हो रही है कि एक अच्छा इंसेंटिव है तमाम टैक्स पेयर्स के लिए, ये 50 ऐसे टैक्स दहिंदगान हैं जो 2018 में सबसे ज्यादा टैक्स दे चुके हैं उनको मधु किया जाएगा। इसके अलावा ओजीडीसीएल पीपीएल पीएसओ और जो बड़े बैंक्स हैं उनको उनके नुमाइंदगान और उनके जो हेड करने वाले अफराद हैं सीईओज हैं उनको भी मधु किया जाएगा। साथ ही साथ जो इंडिविजुअल टैक्स पेयर्स हैं उनमें भी कुछ नाम शामिल हैं, सैयद शहजाद हसन शाह, आरिफ हबीब साहब, हसन मंशा साहब, मोहम्मद यासीन मलिक साहब, सैयद इरशाद अहमद साहब, वजीर अली साहब, मियां आमिर मंशा साहब, बाबर अली साहब, इम्तियाज हुसैन, रेहान हुसैन साहब, अब्दुल गफ्फार साहब, मलिक शाहिद और बहुत से ऐसे हैं जो एफ पी आर की लिस्ट के मुताबिक सामने आए हैं जिनको
مدعو کیا جائے گا. ایف پی آر جو فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہے اس نے لسٹ تیار کی ہے اور ان کو جو ہے وہ بلایا جائے گا اور ان کی جو پاکستان کے لیے کانٹریبیوشن ہے جو خدمات ہیں ان کو سراہا جائے گا اور ایک اچھا انسینٹو ہے ان تمام تر ٹیکس پیئرز کے لیے. یہ اور بہت سے جو ٹیکس پیئرز ہیں ان کو مزید موٹیویٹ کرے گا زیادہ سے زیادہ ٹیکس دینے کے لیے. یہاں پہ لیں گے چھوٹا سا بریک, بریک سے جب واپس آئیں گے تو اس سمیت کچھ اور اہم خبریں ہیں ان پر بات کریں گے. آپ بنے تو ورلڈ کپ جیتا, فلنتھراپسٹ بنے تو شوکت خانم ہسپتال کھڑے کر دیے. فائنل الٹیمیٹ ایم کیا ہے آپ؟ میرا ایم ایک ہی ہے کہ پاکستان ایک بڑے خواب کا نام تھا, ایک مقصد کے لیے بنا تھا, ادھر عدل اور انصاف بنا تھا, ادھر میرٹ ہونی تھی. پاکستان جس مقصد کے لیے بنا تھا اس مقصد پہ واپس جائے, اسلامی فلائی گیا. سب سے کیا وجہ ہے کہ جتنی بھی ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس آتی اس کے سمت پیچھے ہے پنجاب سے؟ یہ پہلی بار ہے جب ایک سمت پروینشل حکومت انڈیکیٹرز پر کام کر رہی ہے اور یہ ایک لمبا سفر ہوگا اور سپورٹ کے بغیر اور تھوڑا انویسٹمنٹ کے بغیر ہم اس چیز پر مسائل حل نہیں کر سکتے. کیا وجہ بنی کہ نواز شریف صاحب کے جو ناقدین ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب وہ وزیر اعظم ہوتے ہیں تو اداروں کے درمیان ایک ٹکراؤ کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے؟ یہ بات اتنی ہے کہ جو ہمارا اوریجنل بیانیہ ہے ملک آئین کے مطابق. آپ نہیں سمجھتے کہ اس بینک آف خیبر اسکینڈل نے جماعت اسلامی پر ایک ڈر لگایا؟ بالکل میں نہیں سمجھتا, اس سے اور ہماری کلیئرٹی میں اضافہ ہوا. سٹوریل فریڈم دے دیں پھر آپ دیکھیں پی ٹی وی, وہ کہتے ہیں نا گلوز آف ہو جائیں, ایجوکیشن مقابلہ ہو نا, آپ باتیں ہو اور پرائیویٹ چینل سے مقابلہ کرو, کیسے ہو؟ 100% قائد اعظم نے فرمایا اسلامی حکومت کے تصور کا یہ امتیاز پیش نظر رہنا چاہیے کہ اس میں اطاعت اور وفاداری کا مرجع خدا کی ذات ہے جس کی تعمیل کا عملی ذریعہ قرآن مجید کے احکام اور اصول ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. ایک اہم خبر آپ سے شیئر کرتے ہیں. پوپ فرانسس پہلے پوپ بن گئے ہیں جنہوں نے وزٹ کیا ہے عرب سرزمین کا اور وہاں پر ابوظہبی میں ایک اجتماع سے خطاب بھی کیا. اس کے کیا جو فائدے ہیں وہ حاصل ہو سکتے ہیں تمام جو مزار میں ان کو قریب لانے میں, اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں منصور جعفر صاحب, سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, العربیہ ٹی وی سے ان کا تعلق. بہت شکریہ منصور صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا. کیا سمجھتے ہیں, کیا امپورٹنس ہے پوپ کے یو اے ای کے دورے کی, عرب کے دورے کی, کیا سمجھتے ہیں کچھ جو گیپس ہیں ان کو فل کرنے میں مدد مل سکتی ہے؟ یقیناً جی, ایک تاریخی ڈیولپمنٹ ہے اس حوالے سے کہ کیتھولک جو رومن کیتھولک پوپ ہیں ان کا جزیرہ نما عرب کا یہ پہلا دورہ تھا اور اس حوالے سے خاص طور پہ جس تھیم کے ساتھ انہوں نے یہ دورہ کیا وہ تھیم ان کے جو سال کے لیے ان کا جو میسج تھا رواداری کے حوالے سے, تو انہوں نے اس سال کو رواداری کا سال قرار دیا تھا جی. تو انہوں نے بنیادی طور پہ خود اس پر عمل کر کے دکھایا کہ وہ ایک ایسے خطے میں کہ جہاں پہ ایک ٹینشن رہی ہے آپ کہہ لیجئے ایک عیسائی مذہب کے ساتھ, یا اس حوالے سے کہا جاتا رہا ہے کہ اس خطے میں تھوڑا سا کشیدگی ہے یا کہ انتہا پسندی کے ایلیمنٹ جو ہے وہ فروغ پا رہے ہیں, تو انہوں نے خود سے دل بڑا کر کے اس ریجن کا وزٹ کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ جو چیز بہت یونیک دیکھنے کو ملی کہ ایک طرف رومن کیتھولک کے جو سربراہ ہیں وہ تشریف لا رہے ہیں ابوظہبی, یا تشریف لائے ابوظہبی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سنی مذہب کی ایک اتھارٹی مسلم دنیا میں سمجھی جاتی ہے جامعۃ الازہر جو ہے جی, ازہر شریف, اس کے جو سربراہ ڈاکٹر احمد طیب جو ہیں جی, وہ بھی ان کے ویلکم کرنے کے لیے, ان کو خوش آمدید کرنے کے لیے متحدہ عرب امارات کی
عوام اور حکومت کے ساتھ ساتھ وہاں پہ موجود تھے اور ان کا جو باہمی مکالمہ اور اس حوالے سے جو ڈسکشن وہاں پہ ہوئی وہ انتہائی آپ کہہ لیجئے دور رس نتائج کی حامل تھی کہ اس میں جو پیغام دونوں مذاہب کے اتھارٹیٹو باڈیز کے سربراہوں کی طرف سے دیا گیا وہ رواداری محبت اور امن کا پیغام جو ہے اس کے فروغ کے حوالے سے بات چیت ہوئی اور ایک حوالے سے یہ ایونٹ اس لیے بھی یونیک رہا ان کا وزٹ کہ پہلی بار جزیرہ نما عرب میں اتنی بڑی تعداد میں اوپن سروس کا انعقاد کیا گیا کہ جس میں تقریباً 120,000 کے قریب نہ صرف رومن کیتھولک تارکین وطن جو متحدہ عرب امارات میں تھے بلکہ دنیا بھر میں سے وہ اس سروس میں شریک ہوئے اور انہوں نے پوپ کی جھلک دیکھنے کے لیے اور ان کا دیدار کرنے کے لیے جو ہے وہ آپ کے متحدہ عرب امارات کا رخ کیا. بالکل صحیح. اچھا جو ایسٹ اور ویسٹ کا ایک گیپ ہمیں نظر آتا خاص طور پہ یو اے کی بات کریں, بڑی تعداد میں کرسچن کمیونٹی وہاں پر بستی ہے, کام کرتی ہے, رہتی ہے, تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس وزٹ کے بعد مزید زیادہ بہتری ہوگی یو اے کے انویسٹمنٹ کی بات کریں, وہاں پر لوگوں کے کام کرنے کی بات کریں, تو ایک جو ماضی میں تھوڑا سا نظر آتا تھا ایک ریلکٹنسی نظر آتی تھی وہ ختم ہو جائے گی. میں سمجھتا ہوں جی اس وقت متحدہ عرب امارات کی جو حکومت ہے وہ جو عرب دنیا اور بالخصوص اسلامی دنیا کے حوالے سے ایک ایسا رول ماڈل وہاں پہ بن رہی ہے کہ جو صحیح معنوں میں برداشت اور رواداری کا جو کلچر ہے اس کو فروغ دے رہی ہے. اس سے پہلے رومن کیتھولک کے سربراہ کو ویلکم کرنے سے پہلے وہاں پہ جو ہندو کمیونٹی ہے, یہ جو ہندو مذہب ہے, ان کے لوگوں نے بھی ایک ان کو بھی اجازت دی گئی کہ وہ اپنا وہاں پہ مندر جو ہے وہ قائم کریں. ابو دھابی میں ایک بہت بڑا مندر جو ہے اس کا سنگ بنیاد رکھا گیا اور اس میں یو اے کی حکومت اور ان کے نمائندگان جو بڑی تعداد میں شریک ہوئے اور وہاں سے بھارتی وزیر اعظم جو ہیں وہ اس موقع پہ تشریف لائے اور انہوں نے اس سنگ بنیاد رکھنے کی ترغیب میں شرکت کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا کاسموپولیٹک کلچر جو ہے وہ متحدہ عرب امارات میں فروغ پا رہا ہے اور ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے کہ جو مل جل کر رہنے کا ایک کلچر ہے, جو ایک دوسرے کے مذہب کو برداشت کرنے کا, ایک دوسرے کے کلچر کو برداشت کرنے کا اور اس کے ساتھ اپنی شناخت کو قائم رکھنے کا جو کلچر ہے اس کا ایک عملی مظاہرہ اس وقت متحدہ عرب امارات کیپٹل اور ان کا جو سیاسی دارالحکومت دبئی ہے اس میں ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. بہت شکریہ منصور جعفر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر صاحب تجزیہ کار, اور تجزیہ پیش کر رہے تھے پوپ فرانسس کا جو دورہ یو اے ای کا رہا بڑا ہیلپ فل ثابت ہوگا فیوچر میں یو اے ای کے ایک اعتدال پسندی کی بات کی جائے, وہاں پر بین المذاہب ہمانگی کی بات کی جائے اس کو مزید فروغ دینے میں بھی ہیلپ فل ثابت ہوگا. آگے بڑھتے ہیں, بات کریں گے کچھ موسم کی, موسم کے ساتھ ساتھ کچھ سیسمک جو صورتحال اس کو بھی ڈسکس کریں گے. پنجاب کے بہت سے علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے, راولپنڈی اسلام آباد میں بھی بارش کا سلسلہ جاری ہے, لاہور میں بھی بارش ہوئی ہے, دیگر علاقوں میں بھی بارش ہو رہی ہے جس سے سردی کی جو شدت ہے اس میں اضافہ ہوا ہے, اور کچھ رپورٹس یہ بھی ہیں کہ بالائی علاقوں میں جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پر برف باری کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے جس کی وجہ سے سردی جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. ساتھ ہی ساتھ کچھ بات کریں گے زلزلوں کی, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ رات بھی ایک زلزلہ جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا پاکستان کے شمالی علاقہ جات خیبر پختونخوا پنجاب مختلف اضلاع میں یہ جھٹکے محسوس کیے گئے. 5.6 ریکٹر اسکیل پر اس کی شدت بتائی جا رہی ہے جو زلزلہ پیما مرکز کی جانب سے سامنے آئی. اجمل شاد صاحب ہمارے ساتھ ٹیلیفون لائن پر موجود ہیں, ڈائریکٹر آر ایم سی لاہور. بہت شکریہ اجمل صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا. سب سے پہلے موسم کی بات کر لیتے ہیں, موسم میں ایک دم تبدیلی آئی ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ بارش کا سلسلہ دوبارہ سے شروع ہوا ہے, سردی دوبارہ سے واپس آئی ہے, کچھ روز پہلے سردی کی شدت میں کمی واقع ہوئی تھی, تو کیا ایکسپیکٹڈ ہے یہ سلسلہ جو بارش کا ہے کب تک رہے گا اور مزید کیا ٹیمپریچر ڈراپس ہوں گے؟ ہاں یہ سلسلہ اگلے 2 سے 3 دن تک جاری رہنے کا امکان ہے, اور پنجاب میں جو آج گزشتہ رات سے جو بارش شروع ہوئی ہے اور یہ اگلے 2 دن تک جو ہے نا پنجاب کے بیشتر علاقوں کے خصوصاً سینٹر اور اپر پنجاب کے علاقوں سے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو بالائی علاقے ہیں خصوصاً جو پنڈی ہے, گجراںوالا ڈویژن ہے, سگودا ہے, ان علاقوں پہ کچھ علاقوں پہ تیز بارش بھی ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ
کے پی کے کے تمام علاقوں پہ ساتھ ساتھ ہمارے ناردرن پارٹ میں گلگت بلتستان اور ساتھ کشمیر میں ان میں پہاڑوں پر برفباری کا بھی امکان ہے. جہاں تک ٹمپریچر کے فال ہونے کا تعلق ہے تو وہ تو پہلے ہی کافی نیچے جا رہے تھے ٹمپریچر, تو اس میں کوئی خاص کمی واقع ہونے کا امکان نہیں ہے کیونکہ جو منیمم ٹمپریچر زیادہ ہوتے ہیں وہ ہمارے جنوری میں ہوتے ہیں. فروری میں جب بارشوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو بہت زیادہ فال نہیں کرتے, لیکن پھر بھی وہ ابھی سردیوں کا سیزن تو ہے جس میں ہمارا فروری اسی میں جائے گا, اور اس میں جو کمی جو صحیح جو دیکھنے کو ملے گی وہ اگلے مہینے مارچ میں ملے گی. اس مہینے میں ٹمپریچر اسی رینج میں پلس مائنس میں چلتے رہیں. ٹھیک ہے. اچھا پاکستان میں جو کھڑی فصلیں ہیں اس کے لیے کتنی امپورٹنٹ یہ بارش ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں, سسٹم جو داخل ہوا ہے کتنا فائدہ ہوگا پاکستان میں جو اس وقت فصلیں ہیں ان کو اس پہ؟ اس کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ بہت ہی ہمیں فروٹفل ہے, ہیلپ فل ہے. اس کی مین وجہ یہ بھی ہے کہ دسمبر اور جنوری میں چونکہ پانی کی کمی نہروں میں ہوتی ہے اور ہمارے یہاں ونٹر میں بارشیں ذرا کم ہو رہی تھی پچھلے سالوں میں, اور پچھلے جو سیزن سمر سیزن گزرا اس میں ہمارے ڈیم بھی پورے بھر نہیں سکے, اس کی وجہ سے بھی ہمارے یہاں پانی کی کافی کمی تھی. لیکن یہ بہت ہی بربخت اور بڑی اچھی فصل فصلوں کے لیے یعنی بارش ہے, کیونکہ یہ ہمارے یہاں پانی کی کافی کمی تھی, خصوصاً پنجاب کے علاقوں میں کافی کٹ لگا تھا اور فصلیں اس وقت جو ہے نا وہ گندک کی خصوصی طور پہ جو فصل ہے پانی کو بہت اس کو ضرورت تھی, تو فصلیں تمام جو پانی کے لیے بہت بےتاب تھی, ان کے لیے پانی یہ جو ہے ابھی جو ہے بہت اچھی ان کو ہیلپ فل ہے فصل کی. اور کچھ زلزلوں کے حوالے سے بتائے گا کہ چار روز پہ دوسرا زلزلہ کل رات محسوس کیا گیا, کیا اس کو یہ کیا اس وقت فینومینن کیا ہے, کیا بتا پائیں گے اس حوالے سے آپ؟ نہیں زلزلے کا تو ایسا ہے کہ ہمارے جو کلائمیٹ کے ساتھ بہت کوئی اس کا ریلیشن نہیں بنتا ہے. یہ زمین کے انڈر گراؤنڈ جو کچھ ویوز ہوتی ہیں اس میں ہیٹ جب اس میں ریلیز ہوتی ہے تو یہ ارتھکویک وغیرہ آ جاتے ہیں, تو اس کا کلائمیٹ کے ساتھ تو کوئی ریلیشن نہیں ہے. کلائمیٹ کے ساتھ کوئی ریلیشن نہیں, بڑا کلوز ہوتا ہے سم ٹائمز میں. بہت شکریہ اجمل شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ڈائریکٹر آر ایم سی لاہور, اور تفصیل سے موسم کے حوالے سے آگاہ کر رہے تھے کہ آئندہ 24-48 گھنٹے تک یہ سلسلہ جاری رہے گا بارش کا, اور پہاڑی علاقوں میں باری بھی ہوتی رہے گی. ایک اہم خبر, ایک اچھی خبر کہ جو حکومت اور عوام کے درمیان گیپ ختم کرنے کی بات ہے, وزیراعظم پاکستان کا ایک ویژن کہ وہ چاہتے تھے کہ جتنے بھی گورنر ہاؤسز پاکستان میں موجود ہیں وہ عام آدمی کے لیے کھولے جا سکیں, اس میں عام آدمی کی ایکسس ہو. ہم نے دیکھا تمام گورنر ہاؤسز کو عام آدمی کے لیے کھولا گیا, وہاں پر ہم نے دیکھا کہ بڑی تعداد میں عوام نے وزٹ بھی کیا ہے. اب خیبر پختونخوا میں یہ پلان کیا جا رہا ہے کہ جو گورنر ہاؤس ہے پشاور کا اس کو عجائب گھر بنایا جائے, اسی پر ہم بات کریں گے. ڈائریکٹر آرکیالوجی اینڈ میوزیم عبدالصمد خان صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. بہت شکریہ خان صاحب آپ نے جوائن کیا. یہ کتنا بڑا اسٹیپ ہے سب سے پہلے یہ بتائیے گا, اور ریسپانس کہ جب پہلی بار گورنر ہاؤس کھولا گیا تو بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر گئے وزٹ کیا, اور کتنا پوٹینشیل آپ ایک میوزیم کے لیے دیکھتے ہیں گورنر ہاؤس میں؟ بالکل جی, جس طرح آپ کو پتا ہے پرائم منسٹر صاحب کے ویژن کے مطابق پشاور گورنر ہاؤس کا اڈاپٹیو ری یوز جو تھا وہ پبلک کے لیے اوپن کیا جائے, اور اس کو ہمارے منسٹر صاحب شفقت محمود صاحب اور عاطف خان صاحب انہوں نے بھی اس کے بعد سب سیکوینٹلی اعلان کیا کہ جی اس کو پروونشل میوزیم بنائیں گے, جس کا مقصد یہ کہ صوبہ خیبر پختونخوا آپ کو پتہ آرکیولوجیکل ایک رچ ایریا ہے, کلچرلی رچ ایریا ہے, لیکن یہاں پہ صوبائی میوزیم نہیں ہے, پروونشل میوزیم نہیں ہے جو ایک بلڈنگ میں آپ کو پورے صوبے کی نمائندگی کر سکے. آرٹیفیکٹ اس میں ڈسپلے ہو چترال سے لے کے ڈی خان, اور ابھی جو ملٹ ایریا فاٹا کا جو ملٹ ایریا ہے اس کی پراپر ریپرزینٹیشن ہو, تو اس مقصد کے لیے گورنر ہاؤس کو چنا گیا ہے کہ یہاں پہ پروونشل میوزیم بنایا جائے گا, اور جو موجودہ پشاور میوزیم ہے اس کو گندارا آرٹ میوزیم ڈکلیئر کیا جائے گا. تو اس حوالے سے باقاعدہ پرائم منسٹر کے اعلان کے بعد ہمارے گورنر خیبر پختونخوا گورنمنٹ اس کی پراپرلی کل اس کی اپروول دے دی ہے چیف سیکرٹری کے ساتھ ہے, تو ابھی اس میں نیکسٹ اسٹیپ ہم جائیں گے اس کو میوزیم بنا کے پبلک کے لیے اوپن کیا جائے. اچھا کیا آرٹیفیکٹس ایسے ہیں جو مختلف جگہوں پر خیبر پختونخوا میں موجود ہیں ان کو یہاں پر لایا جا سکتا ہے؟ گندھارا کے حوالے سے ایک رچ ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں آرٹیفیکٹس کا موجود ہونا دنیا بھر میں یہ ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان میں یہ بڑا اہم ایریا ہے گندھارا جو ہے. بالکل,
دنیا کا واحد ریجن ہے جہاں پہ آپ کو پری ہسٹورک جب انسان غار میں رہتا تھا اور اب تک کمپلیٹ ایک کلچر پروفائل ملتی ہے. آپ کے ہر آپ کو ہر دور کے آثار یہاں پہ سائبر پختونخوا میں ملیں گے. کوئی کلچر گیپ نہیں ہے, دنیا کی واحد شاید اگزامپل یہاں پہ ہمارے پاس پاکستان میں موجود. لیکن بدقسمتی سے جگہ نہ ہونے کی وجہ سے اس کو پراپرلی ڈسپلے نہیں کیا گیا اور اس کو مارکیٹ نہیں کیا گیا انٹرنیشنلی اور نیشنلی. اس حوالے سے اس میں کمپلیٹ جو گورنر ہاؤس ہے, اس بلڈنگ کی اپنی تاریخی حیثیت ہے اور اس میں آبجیکٹ ہم ڈسپلے کریں گے جو پری ہسٹورک جب انسان غار میں رہتا تھا. اس کے علاوہ کلچرل گیلری یہاں پہ آرٹ گیلری کا بھی پروگرام ہے کہ وہ بھی یہاں پہ ہوگا. اور جو فاٹا جو مرج ایریا ہے اس کی کئی ریپرزینٹیشن ہمارے بالکل. تو اندازن کب تک یہ آپ اسٹیبلش کر لیں گے اس کو؟ جی بالکل, ابھی تو اس کی فارمل اپروول ہوگی, اس کے بعد ہم جو ہمارے پاس موجودہ آرٹیفیکٹس ہیں جو ریزرو یا اسٹور میں سالوں سے پڑے ہیں بلکہ سینکڑوں سالوں سے پڑے ہیں, تو اس کو پراپر اسٹڈی کر کے ڈسپلے, تو میرے خیال میں جلدی ہم کچھ ہی دنوں میں اس پہ پریکٹیکل کام امید کرتے ہیں کہ آپ جلد اس کو عوام کے لیے کھولیں اور ہم بھی اس کو وزٹ کریں اور دنیا کو بتائیں کہ یہاں پر کیا آرٹیفیکٹس موجود ہیں مختلف سیولائزیشن سے ریلیٹڈ. بہت شکریہ عبدالصمد خان صاحب, ہمارے ساتھ موجود تھے ڈائریکٹر آرکیالوجی اینڈ میوزیم, اور بات کر رہے تھے وزیر اعظم پاکستان کا ویژن کہ گورنر ہاؤسز کو عجائب گھر بنایا جائے تاکہ وہاں پر لوگ جائیں وزٹ کریں اور اپنی تاریخ سے روشناس اپنے آپ کو کروا سکیں. یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, بریک سے جب واپس آئیں گے تو کچھ اور اہم خبریں ہیں ان پر بات کریں گے اور کچھ بات کریں گے اسپورٹس کی. گزرگاہیں, تہذیب کی شاہراہیں, اگر خشک سالی کی زد میں آئیں تو زندگی منہ موڑ لیتی ہے. آج صرف 1000 کیوبک میٹر پانی رہ گیا ہر پاکستانی کے حصے میں. 7 سالوں میں یعنی 2025 میں پاکستان میں خشک سالی شروع ہو جائے گی. جو سیف لیول ہے وہ 120 دن ہے, ہمارے پاس صرف 30 دن کی پانی کی اسٹوریج کی کیپیسٹی. زندگی کا تسلسل, ہمارے آبی ذخائر, ان کی ترقی ہم سب کا قومی فریضہ. آؤ ہم سب مل کر یہ ذمہ داری نبھائیں. ڈیم بنانے مگر کیسا, جہاں بڑھے قدم قدم روشن پاکستان, شعور اور لاشعور کی قید سے آزاد, خبر ذمہ داری کے ساتھ جس پر ہو اظہار خیال. بریک کے بعد خوش آمدید, بات کریں گے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اسٹیٹ آف دی یونین خطاب کے حوالے سے, خاص طور پر افغانستان میں طالبان سے مذاکرات کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی اور بہت سے عام ایشوز انہوں نے اپنے اس خطاب میں ڈسکس کیے. اسی پر بات کریں گے. سینئر صحافی واشنگٹن سے محمد عاطف ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیلی فون لائن پر. بہت شکریہ عاطف, آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ خطاب بڑا امپورٹنٹ ایسے موقع پر جب شٹ ڈاؤن کی کیفیت ہے اور پھر اس کے بعد بہت سے ایسے ایشوز جن پر کافی مخالفت بھی ہو رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی خطاب اور بہت سی چیزیں انہوں نے ڈسکس کی, کیسے انالائز کریں گے اس اسٹیٹ آف دی یونین خطاب کو؟ دیکھیے آپ نے جیسے کہا کہ بہت سارے مسائل کا سامنا ہے صدر ٹرمپ کی انتظامیہ کو, جس میں ایک بہت بڑا مسئلہ بجٹ اور فنڈنگ کا ہے. بجٹ پاس نہیں ہو سکا, گورنمنٹ شٹ ڈاؤن رہا اور اس کے بعد جو گورنمنٹ کھلی ہے وہ بھی اب آگے 4-5 روز میں دوبارہ اس کی بھی ڈیڈ لائن قریب ہے, اور صدر نے ایک مرتبہ پھر یہ کہا کہ ان کو
वॉल बनाने के लिए सरहद के ऊपर फंड्स दिए जाएं और वो फंड्स अमेरिका से किस तरह काम आएंगे, वो दीवार अमेरिका को किस तरह प्रोटेक्ट करेगी, जो उनकी एडमिनिस्ट्रेशन का पहले दिन से एजेंडा रहा है इस बारे में कि उनको मैक्सिको के बॉर्डर को सिक्योर करना है। उनकी एडमिनिस्ट्रेशन ये कहती है कि इस बॉर्डर के जरिए स्मगलिंग होती है, न सिर्फ ये कि ड्रग्स आती हैं बल्कि और बहुत से इलीगल काम होते हैं और बहुत से क्रिमिनल्स वहां से अमेरिका आने में कामयाब हो जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी चीज थी, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने दो तीन और चीजें ऐसी अपने खिताब में जिन पर फोकस रखा, जिसमें जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स यानी जो अद्वियात होती हैं, मेडिकल अद्वियात, उनकी कीमतों को कम करने पर उन्होंने जोर दिया, वो उनके खिताब में बड़ी बात है। बहुत माजरत के साथ इंशाल्लाह इस पर तफसीली हम बात करेंगे, इस पर अज़ान मगरिब का वक्त हुआ जाता है। बहुत माजरत के साथ वक्त हमारे पास थोड़ा है, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया और डिस्कस किया इस स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब के हवाले से। इसको हम तफसीली एनालाइज करेंगे, इस पर बात करेंगे, लेकिन यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक में होगी अज़ान मगरिब, उसके बाद वापस आते हैं और स्पोर्ट्स की बात करते हैं। الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد کے بعد خوش آمدید. آخر میں بات کریں گے سپورٹس کی اور ایک اچھی خبر پاکستان میں ڈیم فنڈ کے حوالے سے کہ ساؤتھ افریقہ میں ایک آکشن رکھی گئی جس میں وزیراعظم پاکستان عمران خان کا بلہ نیلامی کے لیے پیش کیا گیا اور 31 لاکھ میں وہ نیلام ہوا. اسی پر ہم بات کریں گے. ساتھ ہی ساتھ آج سنچورین میں پاکستان نے تیسرا ٹی ٹوئنٹی میچ کھیلنا ہے اور کلین سویپ سے بچنا ہے. فیصل جاوید خان صاحب چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے سینٹ اطلاعات کے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں سنچورین ساؤتھ افریقہ سے. بہت شکریہ فیصل صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا. سب سے پہلے جو آکشن ہوئی بڑا اچھا رسپانس اس میں آیا, بہت سی چیزیں جو ہے وہ رکھی گئیں اور پھر وہ بڑی قیمت میں جو ہے وہ ہوئی ہیں نیلام ہوئی ہیں اور وہ پیسہ ڈیم فنڈ میں جائے گا, کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ جی جی تھینک یو شہزاد بھائی, بہت بہت شکریہ. الحمدللہ بہت ہی کمال ہو گیا کیونکہ یہاں پہ جو ساؤتھ افریقہ میں پی ٹی آئی کے چیپٹر ہے جس کے چیف آرگنائزر ہیں زاہد افضل, انہوں نے بہت زبردست ایک ایونٹ آرگنائز کیا. پوری کمیونٹی آئی, بزنس کمیونٹی آئی, پاکستانی جتنے یہاں مقیم ہیں, اور ساؤتھ افریقہ کی تاریخ میں یہ سب سے بڑا فنڈ ریزر پاکستانی کمیونٹی کی جانب سے ہوا. اور اس میں خاص طور پہ شکریہ بولتا ہوں میں رمیز راجہ کا جنہوں نے شرکت کی, اس کے علاوہ شعیب ملک اور پوری ٹیم وہاں پر آئی, مینجمنٹ آئی, اور جس طرح سے لوگوں نے دل کھول کر چیف جسٹس اور پرائم منسٹر کا جو فنڈ ہے ان کی کال پہ جو لب بیک کہا ہے اس کی ہمیں مثال نہیں ملتی. اور صرف 2 گھنٹے کا یہ ایونٹ تھا اور اس میں لوگوں نے بڑھ چڑھ کے شرکت کی, اور 3.6 ملین جو ساؤتھ افریقن کرنسی ہے رینڈ اس میں پلیجز ہوئے. اور اس کے علاوہ جو پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب کا جو بیٹ تھا اس میں تو بہت ہی زیادہ ڈیمانڈ تھی اور آکشن بڑی زبردست اس میں جاری رہی اور 3 لاکھ رن وہ بیٹ کیا. اس کے علاوہ بال بھی تھی عمران خان صاحب کی سائن کردہ, اس کے علاوہ کرکٹ ٹیم جو وہاں پہ موجود تھی ان کی سائن کردہ ٹی شرٹ وغیرہ, تو بہت ہی اچھا. اور یہ جو جذبہ ہے اوورسیز پاکستانیز میں اس کی ہمیں کہیں مثال نہیں ملتی. جو یہ جذبہ, یہ جو فلو ہے پیسے کا, یہ واٹر فلو کو پاکستان میں مینج کرے گا. اور یہ ریئلائزیشن پوری دنیا میں تمام پاکستانیوں کو ہے کہ پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان میں, ہم سب نے اس کو مل کے حل کرنا ہے. بالکل صحیح. اچھا کوئکلی آخر میں یہ بتائیے گا کہ آج پاکستان نے تیسرا ٹی ٹوئنٹی میچ کھیلنا ہے ساؤتھ افریقہ کے خلاف. دونوں میچ جو پہلے تھے بڑا کلوز جو ہے وہ پہنچا میچ, لیکن پاکستان جیت نہیں سکا. آج پاکستان کے پاس موقع ہے, کلین سویپ سے بچ سکتے ہیں. ٹیم سے آپ کی ملاقات ہوئی, کیسا مورال ہے, کیا کمیٹڈ ہیں آج کا میچ جیتنے کے حوالے سے؟ جی ہاں بالکل, ہماری بات ہوئی اور جو سارے ہیں انہوں نے محنت بہت کی ہے, ہمیں ایک چیز اپریشیٹ کرنی پڑے گی, انہوں نے جان ماری ہے. دیکھیں ہار جیت تو ہوتی رہتی ہے لیکن یہ لڑے ہیں, اور ان دی اینڈ ساؤتھ افریقہ بہت پروفیشنل سائڈ ہے اور بہت اچھا کرکٹ کے لیے وہ جیتے ہیں. اب یہ بات ہے کہ پورے ٹور کا اختتام ہونے والا ہے آج, اور اگر آج یہ جیت جاتے ہیں تو ایک اچھے نوٹ پہ اختتام ہوگا. اور شعیب ملک جو کپتان ہیں وہ بھی بڑے کانفیڈنٹ ہیں کہ آج وہ پوری جان لگائیں گے اور سیریز کا پھر ٹور کا جو اختتام ہے وہ اچھے نوٹ پہ کرنا چاہتے ہیں. تو ایک چیز اس ٹیم میں ہمیں نظر آ رہی ہے کہ یہ ینگ ٹیم ہے, بہت فائٹ کرنے والی ٹیم ہے, اور
دل سے کھیلتے ہیں. بالکل پچھلے میچ میں بھی ہم جب گراؤنڈ پہ تھے تو بہت زیادہ محنت کر رہے تھے, لیکن بہرحال پتا ساؤتھ افریقہ کے لیے. لیکن آج امید ہے کہ پاکستان میچ جیتے گا اور ٹور کا اختتام کرے گا. بہت شکریہ فیصل جاوید خان صاحب, ہمارے ساتھ موجود تھے ساؤتھ افریقہ سے, اور فنڈ ریزنگ کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, اور پاکستان ورسز ساؤتھ افریقہ تیسرے ٹی ٹوینٹی کی انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ ٹیم جو ہے بڑی پرعزم نظر آتی ہے اس میچ کو جیتنے کے حوالے سے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں, پوری ٹیم کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.